بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. جب اللہ کی مدد آ جائے اور فتح, اور تم دیکھو کہ لوگ خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں فوج در فوج, تو اپنے رب کی تسبیح کرو اس کی حمد کے ساتھ اور اس سے بخشش مانگو, بے شک وہ معاف کرنے والا ہے. تشریف. اللہ کی وہ مدد جس کا نام فتح ہے وہ ہمیشہ دعوت کی راہ سے آتی ہے. لوگوں کا جوک در جوک دین خدا کے دائرے میں داخل کیا جانا, یہی اللہ کی سب سے بڑی مدد ہے, اور اسی راہ سے اہل دین فتح و غلبہ کی منزل تک پہنچتے ہیں. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری زمانے میں وہ حالات پیدا ہوئے جبکہ لوگ بہت بڑی تعداد میں خدا کے دین میں داخل ہو گئے, اور اس کے ذریعے فتوحات کا دروازہ کھل گیا. مومن کی فتح اس کے احساس عجز میں اضافہ کرتی ہے. وہ اپنے بظاہر صحیح کام پر بھی خدا سے معافی مانگتا ہے. وہ بظاہر اپنی کوششوں سے ملنے والی کامیابی کو بھی خدا کے خانے میں ڈال دیتا ہے.